Most welcome to all of you in today's teaching learning process online class. Today's our lesson is a very sensitive lesson. For God's sake, hold thy tongue. For God's sake, hold thy tongue. आप जानते हैं कि एक इंसान जो है इसको कहा गया है अशरफुल मखलूकात। अशरफुल मखलूकात यानी ये हर एक मखलूक से अफजल तरीन है, लेकिन कहीं कहीं इसमें इतनी कमज़ोरियां भी हैं कि दूसरों की बात क्या, खुद भी ये उन कमज़ोरियों को समझ नहीं पाता है। और उससे क्या होता है, उससे उसके बुरे असरात से कहें इसका ईमान ज़ाइल होता है, कहें इसकी शबीह खराब होती है, कहें इसका कैरेक्टर बिल्कुल डिग्रेड होता है। तो उन्हीं जैसी बुराइयों में एक बुराई है, वो है बैक बाइटिंग। तो इसने बड़ा अच्छा नाम दिया इसको, फॉर गॉड सेक, खुदा के लिए होल्ड दैट टंग, ज़बान की हिफाजत करें, ज़बान को कंट्रोल में रखें। मैं पहले आपको एक हदीस हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपके इस शरीर में एक नरम और नाजुक चीज़ है जो तलवार से ज़्यादा तेज है। तो सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ऐसी कौन सी चीज़ है जो बहुत नाजुक है, नरम है, लेकिन तलवार से बहुत तेज है? तो उन्होंने फरमाया, टंग, ज़ुबान। आप जानते हैं, ज़बान से जब हम कोई बात कहते हैं, अगर ये मीठी बात होती है तो दूसरों के दिल पर असर करती है, अगर ये कड़वी बात हो तो दूसरों के दिल पर फिर भी असर करती है और दूसरों को तकलीफ पहुंचाती है, और ये ज़ख्म ठीक होने में बहुत टाइम लगता है। और कुछ कहते हैं कि ज़बान का दिया हुआ ज़ख्म कभी ठीक नहीं होता है। तलवार का ज़ख्म तो ठीक होता है, लेकिन ज़ुबान का ज़ख्म ठीक नहीं होता है। तो तभी तो इसने बहुत ही अच्छी हेडिंग दी है, फॉर गॉड सेक होल्ड दै टंग। तो हम पढ़ेंगे यहाँ लेसन में क्या लिखा है। लाइक आवर हैंड्स, आवर टंग हैज द पावर टू डू गुड और इवल टू अदर्स। हम सोचते हैं कि हम अपने हाथों से किसी को खुश कर सकते हैं, किसी को फ़ायदा दे सकते हैं और किसी को तकलीफ़ दे सकते हैं। तो शायद हमें इस बात की तरफ ध्यान ही नहीं है कि हम ज़ुबान से भी किसी को खुश कर सकते हैं और किसी को नाराज़ कर सकते हैं, किसी को फ़ायदा पहुंचा सकते हैं, किसी को नुकसान पहुंचा सकते हैं, और इवन अपने आप को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो लाइक आवर हैंड्स, अपने हाथों की तरह, आवर टंग हैज़ द पावर, हमारे ज़ुबान में भी ये ताकत है, टू डू गुड और इवल to others. So it is common in humans to do down others by speaking ill of them behind their backs. एक बहुत बुरी आदत है इंसानों में। माशाअल्लाह कुछ लोग इसमें से साफ पाक हैं, वो कंट्रोल करते हैं, वो अपनी ज़ुबान पर लगाम लगाए हुए हैं, वो बात करने के वक़्त सोचते हैं। तो उनकी बात मैं नहीं करता हूँ, लेकिन अक्सर लोगों की बात मैं करता हूँ कि वो दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, अपने से नीचा दिखाने के लिए उसके पीठ पीछे उसकी बुराइयों को गिनते हैं, काउंट करते हैं, उनकी बुराइयों को दूसरे
کے سامنے بتاتے ہیں. تو the Quran admonishes those who indulge in such activities. خدا بھی اس سے بیزار ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیزار ہیں, اور قرآن مجید میں اس کی سخت وعید کی گئی ہے کہ ایسا مت کرو. اگر آپ ماشاءاللہ آپ سبھی مسلمان ہیں, آپ کو سورہ نمبر قرآن مجید کا سورہ 104 سورہ یاد ہوگا. ہاں بالکل, وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. تو پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, یہ فرمایا ہے جو اس نے فرمایا, Woe to every kind of scandal mongers and backbiters. دو برائیاں ہیں, برے خسائل ہیں, ایک اسکینڈل مونگر, دوسرا بیک بیٹر. میں نے یہاں لکھا ہے, پہلا ورڈ آتا ہے ایڈمونش, یعنی تنبیہ کرنا, ملامت کرنا. دوسرا اسکینڈل مونگر, چغل خور. بیک بیٹنگ مینس غیبت کرنا. چغل خور ہو گیا ایک یہاں سے بات سن کر دوسرے تک پہنچانا, اس کو کہتے ہیں چغل خور. اور بیک بیٹنگ کہتے ہیں کسی کی برائی کو کسی دوسرے کے سامنے ظاہر کرنا. تو اس کے لیے بہت ہی خوبصورت انداز میں اس نے فرمایا, اور گاڈ سے خدا کے لیے ہولڈ دائی ٹنگ. دائی مینس یور ٹنگ. اٹ از اولڈ یوز آف, پہلے ہم استعمال کرتے تھے دائی, تو اب ہم کہتے ہیں یور, آپ کے لیے. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایک بہت مشہور حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متنبہ کرتے ہوئے یہ بات بتائی لوگوں کو کہ جو اپنے دوسرے کسی آدمی کی بات کو, اس کی برائیوں کو, اس کی خامیوں کو کسی دوسرے کے سامنے اظہار کرے, اس ایسی بات کو جو اس کو سامنے کہنے میں برا لگے, تو اس کو بیک بیٹنگ کہتے ہیں. تو اس کے بارے میں انہوں نے فرمایا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ اتنا بہت بڑا جرم کرتا ہے جیسے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. یعنی زن سہ پنس ممتز بوے سن کھان ماز. یوت اسلامس مز وعید آمٕژ امِچ. لہذا آز کر اسہِ ترٛےٚ کتھ. اکھ یہ تھاوو أسۍ فار ایور یاد, فار گاڈ سیک ہولڈ دیٹ ٹنگ. أسۍ آسو پنٕنۍ تھنک بفور یو سپیک. بہٕ ونہٕ یِتھ پٲٹھۍ تھنک بفور یو سپیک. ییٚلہِ تہِ أسۍ کتھ آسو کران أسۍ آسو گۄڈٕ سونٛچُن اَسہِ پَزیا یہِ کَتھ کَرٕنۍ کِنہٕ کینٛہہ پَزِ نہٕ کَرٕنۍ. تہٕ کَتَن تہِ گژھن نہٕ یِم زٕ ہیبِٹ اَسہِ منٛز ڈیولپ گژھٕنۍ, سکینڈل مونگر تہٕ بیک بیٹنگ. تِکیازِ تُہۍ وٕچھِو وٕنۍ چھِ أسۍ سٹاٹٕے کران. اَتھ منٛز چھُ یَتھ لیسنس منٛز چھُ مختلف ریلِجنن ہٕنٛز تہِ ذِکر کہ واریاہو فلاسفرو, واریاہو سکالرو, واریاہو مذہبو چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ وعید کٔرمٕژ, مگر سٹاٹس پٮ۪ٹھ آمُت پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم سُنٛد حدیث مبارک ییٚلہِ مےٚ تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ بیان کوٚر. قرآن مجید آیہِ تہِ پٔر مےٚ تۄہہِ برونٛٹھ کَنۍ. اگر کٲنٛسہِ یہِ سوٗر یاد آسہِ نہٕ سُہ کَرِ یہِ سوٗر تہِ یاد. وَیلٌ لِکُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ لِلَّذِی جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ یحسب أن مالَهُ أخلده. تا آخر کٔرِو تُہۍ یاد یہِ. تہٕ یِتھ پٲٹھۍ تھٲے اَسہِ اکھ حدیث مبارک یاد کہ یُس کٲنٛسہِ ہٕنٛز بُرٲیی تس ورٲے بیٚکِس نِش اظہار کران آسہِ, سُہ مٲنۍتو سُہ چھُ تیٖژ غلطی کران زن تہِ چھُ سُہ پننِس مٲنٛتِس بٲے سُنٛد ماز کھٮ۪وان. تہٕ قرآن مجیدن تہِ چھُ اکھ وعید کٔرمٕژ, وٲر ٲسِن تس پٮ۪ٹھ یُس زن نہٕ جو پیٹ پیچھے بات کرتا ہو. ویری نایس. تہٕ یِتھ پٲٹھۍ منٛگو أسۍ اللہ تعالیٰ ہس نجات یِمن یِتھٮ۪ن بُرٕ عادتن نِش. تہٕ آیندٕ آسو أسۍ روزان محتاط, أسۍ تہِ تھاوو پنٕنۍ زبٲنۍ پٮ۪ٹھ زبردست کنٹرول. تھینک یوٗ فار ٹُڈے. السلام علیکم.